कुत्ता जो है ना वो प्यास से मर जाए तो उसका भी जवाब हाकिम वक्त को देना होगा। सही है। तब्दीली नहीं रही, तब्दीली आ गई। नया पाकिस्तान तो मेरे ख्याल से पाकिस्तानी अवाम पर अजाब मुसल्लत हुआ है। खुदकशी कर लूँगा अगर मैंने कर्ज लिया, गरीब को मिटा रहा है ये, बस ये लोग ख़त्म हो जाए। आपने 3 साल में क्या किया? 2021 में बिजली नहीं है, 70-72 में एक प्राइमरी स्कूल बना हुआ है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है राना साजिद और आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हमेशा की तरह आज हम बात करेंगे न्यूज़ से रिलेटेड एक सियासी शख्सियत के हवाले से। डिफरेंट लोग जो हैं हमारे स्टूडियो में आते रहते हैं, विज़िट भी करते हैं, लेकिन आज एक ऐसे रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं जिनकी जमात के, अगर हम सियासी पार्टी की बात करते हैं तो उनकी स्ट्रगल और इनकी जो है एक मेहनत वो हमें हर जगह पर नज़र आती है। बड़ी ही सादगी पसंद ये जमात कहलाई भी जाती है और हर जगह पर के लोगों के साथ जो है वो खड़ी भी होती है। हर तरह के जो मसले मसाइल और जहाँ पे भी जो भी कुदरती आफत भी आती है वहाँ पे भी ये लोग मौजूद होते हैं। हम आज बात कर रहे हैं नाज़रीन जमात इस्लामी की। जमात इस्लामी जिसके इस वक्त सरबराह अमीर हैं सिराजुल हक साहब, और सवात और नलकोट से बिलोंग करने वाले हमारे बड़े ही करीबी और बड़े ही अजीज़ और रहनुमा जमात इस्लामी सैयद इज़हारुल्लाह नियाज़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इज़हार भाई क्या हाल है? ठीक ठाक हैं हम? बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आप आए हैं लाहौर में, आपको वेलकम करते हैं। टाइम बहुत कम मिलता है आपका, तो सबसे पहले तो ये बताइएगा सियासी सफ़र जो आपने शुरू किया था वो कैसे शुरू हुआ था और कितना अरसा हो चुका आपको सियासत में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले राना साजिद साहब, मैं आपका बहुत मशहूर हूँ कि आपने मुझे बुलाया और यहाँ का विज़िट कराया। असल में ऐसी बात है कि मैंने अपने सियासी सफ़र का आगाज़ 2008 से किया हुआ था। ठीक है। और मेरी सियासत में आने का मकसद जो था, क्योंकि मैं एक मुतवस्सित तबके से बिलोंग करता हूँ और आम माशरे के आम अफराद है, तो बहुत सारे ऐसे वक्त आए थे कि मुझे ज़रूरत आई थी कि काश कोई होता आज, क्योंकि इसी मुल्क का सिस्टम ऐसा है कि वो मेरा सिफारिश करता। तो इसी वजह से मैंने सोचा कि क्यों ऐसा ना हो कि मैं उन लाचारों की, उन गरीबों की जिनका कोई सिफारिश का ना हो, जिनके लिए कोई आवाज़ उठाने के लिए ना हो, तो उनके लिए मैं आ जाऊँ और उनका आवाज़ मैं उठा लो। तो खिदमत की जज्बे से और आवाम की खिदमत की जज्बे से और जुल्म की रोकथाम की के लिए मैंने सियासी सफ़र का आगाज़ कर दिया। बिल्कुल सही है। मतलब 2008 से आपने आगाज़ किया और डेफिनेटली एक बड़ा अच्छा पहलू है कि आवाम की खिदमत को लेके आए। आपने ये नहीं सोचा कि यार मैं किसी बड़ी सियासी पार्टी या मतलब इस तरह के अपने मफाद को मद्देनज़र नहीं रखा। तो पहली सियासी जमात ज़ार भाई अगर पूछें वो कौन सी थी और आपने क्या सोच के उसको जो है वो चूज़ किया था, ये बताएं। सबसे पहले मेरा जो नज़रिया था, जो सोच था, वो इसी मुल्क की हालात को देखते हुए कि यहाँ पर करप्शन है, जुल्म है, जबर है, मेरिट की वायलेशन है, तो इमरान खान साहब जो थे उन्होंने ये आवाज़ उठाई कि हम जो है निज़ाम बदल देंगे। तो डेफिनेटली हम भी चाहते थे कि इस मुल्क का निज़ाम बदल जाए। तो मैंने इमरान खान साहब के साथ शमूलियत की और इमरान खान साहब के काफ़िले में चल रहा था। सही हो गया। मतलब खान साहब के तब्दीली के सफ़र में आपने जो है उनके साथ जो है वो रास्ता शुरू किया, अपना आगाज़ किया। तो अगर इज़हार भाई हम बात करते हैं आपके इलाके के हवाले से, सवात, मेंगोरा, मटा और ये सारा सराउंडिंग का जो एरिया जिससे आप बिलोंग करते हैं, नालकोट भी इसी में शामिल होते हैं, मसाइल अगर हम बात करते हैं, इश्यूज़ क्या क्या हैं, बेसिक जो बुनियादी प्रॉब्लम्स हैं लोगों को, वहाँ के रहायशी जो हैं उनको मसले क्या हैं? हमारा इलाका मठा, आपने तो भी चक्कर लगाया हुआ है उधर। हम रूरल अर्बन एरिया में रहते हैं, तो वहाँ के लोगों के सबसे बड़े मसाइल जो है वो रोज़गार के है, वहाँ की जो तरक्की है, वहाँ के जो लाइफ स्टैंडर्ड है लोगों की, वो बहुत कमज़ोर थी। सही। तो उसी वजह से वहाँ मैं आपको बता देता हूँ अभी इसी दौर में कि वहाँ हमारी तहसील से एक जो है ना महमूद खान साहब है, हमारा वज़ीर आला है, एक सूबाई वज़ीर महबूबुल्लाह खान साहब है, उसके साथ वफाकी वज़ीर मुराद सईद साहब भी हमारी इसी तहसील से है। तो अभी मैं आपको बात करता हूँ कि अगर वहाँ के तरक्की को आप देखें ना तो बहुत छोटे छोटे काम हो चुके हैं। तरक्की जिसे कहते हैं वो उधर नहीं है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ
کہ میں اپنی یونین کونسل کی بات کروں گا، بہار یونین کونسل ہے، وہاں پر ابھی تک ان بڑے بڑے عہدیداروں کے باوجود یہ پازل مانڈا سے اوپر جو علاقہ ہے تقریباً 5-6 کلومیٹر کا ایریا جو ہے، وہاں ابھی تک 2021 میں بجلی نہیں ہے وہاں کی۔ اچھا، مطلب ابھی تک بجلی بھی نہیں ہے؟ ابھی تک وزیر اعلیٰ کی تحصیل کی بات، اور وزیر مواصلات، ٹھیک ہے، وہ بھی آپ ہی کی اس ایریا سے ہے، جس کا کام ہی یہ ہے کہ ایک شہرات اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ساری فیسلٹیز پرووائڈ کرنا، تو بجلی سے محروم ہونا، تو وہ پھر وہ لوگوں نے کیسے ووٹ کیسے دیا پھر ان لوگوں کو؟ وہ تو لوگوں نے تبدیلی کے لیے دیا تھا کہ تبدیلی آئے گی، یہ وطن، یہ علاقہ گلی گلزار بن جائے گا، تو اسی وجہ سے اسی علاقے کا، میں اپنی کونسل کا بات کر رہا ہوں کہ اسی علاقے میں پازل منڈا سے اوپر وہاں جو ہے نا تقریباً 1970 میں 72 میں ایک پرائمری اسکول بنا ہوا ہے، ابھی تک اسی علاقے میں صرف مطلب 72 سے لے کے ابھی تک ایک ہی ہے، ایک ہی پرائمری اسکول، وہ بھی پرائمری، تو وہاں صرف ایک بندہ ہے جس نے ماسٹر کیا ہوا ہے، بہت بڑی آبادی ہے اسی علاقے کی، تو ایک بندہ ہے اس نے ماسٹر کیا ہوا ہے، باقی اسکول نہیں ہے، تو اسی وجہ سے پرائمری پڑھ کے پھر یہ شوگر کینز کی مل میں جاتے ہیں، محنت مزدوری کرتے۔ اسی کے ساتھ ہی میں اپنی یونین کونسل کی بات پھر کروں گا کہ یہ اس پوری یونین کونسل میں گرلز کی جو ہے نا ہائی اسکول نہیں ہے ابھی تک۔ بالکل صحیح ہے، ہاں۔ اچھا ناظرین، بالکل بڑی ایک سمجھنے کہ المیہ ہے خان صاحب کی گورنمنٹ کے لیے بھی۔ اظہار اللہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ایشوز اس طرح کے بتائے جا رہے ہیں کہ 1972 کی یہ بات ہے کہ وہاں پہ تب سے ایک پرائمری اسکول قائم ہوا تھا، آج بھی وہاں پہ صرف پرائمری اسکول ہی ہے، کوئی ہائی اسکول نہیں ہے، کوئی کالج نہیں ہے، کوئی یونیورسٹی تو پھر بہت ہی دور کی بات ہو جاتی ہے۔ اور اس کے بعد سب سے جو بڑا المیہ یہ ہے کہ مراد سعید صاحب بہت ہی ایکٹیو اور بڑے تیز ترین یہ سمجھے جاتے ہیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں، انہوں نے بڑے زور و شور سے خان صاحب کا ساتھ بھی دیا تھا، اور ابھی یہ کہتے تھے کہ تبدیلی تو ایسے آئے گی اور حکومت میں آنے کے بعد عوام کے حالات بدل جائیں گے، لیکن انفارچونیٹلی انہی کے حلقے کے حالات جو آپ سن پا رہے ہیں کہ یہ ہیں کہ وہاں پہ اگر پڑھنے کے لیے اور سمجھ لیں کہ بجلی کی بھی صورتحال نہیں ہے، تو پھر ایک بڑا ہی سمجھ لیں کہ تبدیلی سرکار کے لیے یہ ایک بڑا سمجھ لیں کہ خوفناک پہلو بھی ہے کہ آپ اپنے حلقے جو جہاں سے منسٹر الیکٹ ہوئے ہیں، جہاں کے منسٹرز ہیں، محمود خان صاحب جو وزیر اعلیٰ ہیں وہاں کے پی کے وہاں کے حالات بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں۔ تو اظہار بھائی، آپ نے پھر یہ ساری چیزیں جو وعدے نہیں پورے ہوئے پی ٹی آئی کی جانب سے جو کہا گیا تھا، اس کے بعد یہ پھر خیال آیا کہ اب میں پی ٹی آئی سے بلانگ نہیں، مطلب یہاں سے تعلق قطع کرتا ہوں اور دوبارہ دوسری سیاسی پارٹی کو جوائن کیا، کیا بنا؟ اصل میں بات ادھر بگڑ گئی کہ خان صاحب نے جو ویژن دیا ہوا تھا، یہ بات تو واضح ہے کہ ایلیٹ کلاس لوگ جو ہے نا، جو دوسری مائگریٹڈ برڈز جو ہوتے ہیں نا، ایک جس پارٹی کی دور آنے والی ہوتی ہے وہ اسی پارٹی میں جا کے شمولیت کرتے، تو اسی طرح تحریک انصاف میں بھی ایسا ہوا کہ وہ ایلیٹ کلاس لوگ جو ہے وہ یہاں تحریک انصاف میں آنے لگے، اور ان کو یہ ٹکٹ کی میرے خرید و فروخت کہوں گا وہ شروع ہو گئی۔ تو یہ بات تو طے ہے کہ تبدیلی وہی لوگ لا سکتے ہیں جنہوں نے خود دکھ درد اور تکالیف سے ہو۔ ایلیٹ کلاس کے لوگ جب آتے ہیں نا، تو ان کو تو نہ عوام کی یہ دکھ درد کا پتہ ہوتا ہے، نہ ان کے مسائل کا پتہ ہوتا ہے، ان کو خود سے ایشوز کا تو ہے ہی نہیں ہے نا، ان کے پاس کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں، وہ تو محلات میں رہتے ہیں، وہ محلات میں پیدا ہوتے ہیں، تو ان کو عام آدمی اور غریب آدمی کے مسائل۔ تو اچھا، ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ویژن تھا خان صاحب کا تبدیلی کا، وہ بدل گیا یا پورا ہوا یا نہیں ہوا؟ مطلب اگر آپ اس چیز کو ڈیفائن کرتے ہیں تو کیسے کریں گے؟ دیکھیں رانا صاحب، خان صاحب کا ویژن جس پر اس نے ووٹ لیا تھا وہ تبدیلی تھی، اور تبدیلی میں اس کے جو مین نکات تھے، سب سے پہلا یہ تھا کہ پاکستان میں کرپشن کا خاتمہ۔ بالکل۔ دوسرا ایسا تھا، انہوں نے خود کہا تھا، میں ان کے ساتھ میٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا بذات خود خان صاحب کے پاس، تو اس میں انہوں نے یہ ہمیں بتایا تھا کہ یہ جب میں نے یہ بات کہی ان کو کہ خان صاحب آپ تو ایلیٹ کلاس لوگ واپس لے کے آئے ہیں جو کرپٹ ہے، تو خان صاحب نے کہا آپ لوگوں نے فکر نہیں کرنی ہے، میں ان لوگوں کو پڑھ نہیں دوں گا، میں بلدیاتی الیکشن گورنمنٹ بنتی ہی 3 مہینوں کے اندر میں بلدیاتی الیکشن کراؤں گا، اور کسی بھی ایم پی اے یا ایم این اے کے ساتھ کوئی پڑھ نہیں ہوگا، یہ لوگ صرف قانون سازی کریں گے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے۔ مگر افسوس کی بات ہے کہ جیسی وہ لوگ آئے
تو ان کو جو منسٹرز آئے سارے کے سارے فنڈ ان کو دی جا رہی ہے. صحیح. اور باقی رہی خان صاحب کی ویژن کی، تو خان صاحب نے جو وعدے کیے تھی سب سے پہلے اس میں ملک میں تعلیمی ایمرجنسی کا نفاذ. تو تعلیمی ایمرجنسی تو آج یہی ہے کہ اتنی ایمرجنسی آ گئی کہ لوگ مجبور ہے کہ کہاں سے پیسے لا کر وہ کالجز کی فیس اتنی بڑھائی ہے کہ کہاں سے وہ جمع کرے. اور میرے خیال سے غریب لوگ جو ہے نا وہ تعلیم سے دور ہٹ رہے ہیں، ان کا بس نہیں چلتا، ان کے وہ اخراجات پوری نہیں کر سکتی. تو تعلیمی ایمرجنسی تو گئی ان کی. دوسری بات جو ہے وہ کرپشن کی. میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ سارے جو منسٹرز ہیں کے پی کے سے جو تعلق رکھتے ہیں، میں کے پی کے کی بات کروں گا، تو میرے ساتھی تھے، ہمارے جیسے عام لوگ بھی اس میں تھے، بہت سارے غریب. آج اگر آپ دیکھیں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ ان کے محلات جو بن رہے ہیں، ان کی جو گاڑیاں ہیں، ان کی جو جائیدادیں بن رہی ہے، تو انہوں نے اتنی کرپشن کی کہ کرپشن کے خاتمے کے نام پر انہوں نے کرپشن کرتے رہے، انتہا کرتے رہے. بڑا ظاہر کلمیہ ہے. بالکل. اور بات کرتے ہیں جس طرح خان صاحب نے کہا دیجیے 1 کروڑ جو نوکریاں، 50 لاکھ گھر ہوں گے، اور سمجھ لیں یہاں پہ باہر کے ملکوں سے لوگ جو ہیں وہ کرنے آئیں گے. اور اب صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کے پاس جو ہے نوکری ہے ہی نہیں ہے، بے روزگاری اتنی ہے. اور اس کے بعد گھر کی بات کرتے ہیں، ٹیکسز اتنے لگتے ہیں، ابھی منی بجٹ آیا، پھر پہلے سے مہنگائی اتنی زیادہ ہے، اور چیزیں مطلب اوپر سے اوپر جاتی جا رہی ہیں. وہ خان صاحب جو بل پھاڑتے تھے بجلی کا کہ پاکستان میں مہنگائی بہت ہے، بجلی بہت مہنگی، بجلی ہر تیسرے دن تو مہنگی کی جا رہی ہے. تو یہ چیزیں، یہ اس کا کیا بنا؟ اصل میں وہ خان صاحب جو ہے وہ کہتے تھے کہ میں نے غریبی ختم کرنی ہے، غریب ختم کرنا، غریب ختم کر، غربت نہیں ختم کر رہی. غربت نہیں، تو وہ غریب کو مٹا رہا ہے کہ بس یہ لوگ ختم ہو جائے. آپ دیکھیں نا رانا ساجد صاحب کی، روز آپ دیکھتے ہوں گے کہ پلا جگہ پر ماں نے اپنی 3 بیٹوں کو زہر دے کر قتل کر دیا، بھوک اور افلاس کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے. کوئی نہر میں بچے پھینک رہے ہیں. اور تو میں خان صاحب سے کہنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب آپ تو مدینہ کی ریاست بننے کے دعوے دار بنتے جا رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ مدینہ کی ریاست کا تو یہی اصول تھا کہ اگر دریائے فرات کے کنارے پر کتا جو ہے نا وہ پیاس سے مر جائے تو اس کا بھی جواب حاکم وقت کو دینا ہوگا. تو یا تو لوگ اپنے بچوں کو مار رہے ہیں، اور خان صاحب جو ہے نا وہ بالکل ناخبر بیٹھے بنے ہیں. اگر یہ پوچھا جائے اظہار بھائی، آپ کو نیا پاکستان پسند آیا؟ نہیں، نیا پاکستان تو میرے خیال سے پاکستانی عوام پر عذاب مسلط ہوا ہے. اور آپ نے 50 لاکھ گھروں کی بات کی اور 1 کروڑ نوکریوں کی، تو آپ دیکھیں نا کراچی میں، ادھر لاہور میں، اسلام آباد میں کتنے لوگوں کے گھر انہوں نے اجاڑ دیے، کتنی جو ہے نا تجاوزات کے نام پر کتنی بلڈنگیں گرا دیے. تو میرے خیال سے وہ لوگوں کو بے گھر کر رہے ہیں، 50 لاکھ افراد کو یہ بے گھر کریں گے. اور ساتھ ساتھ جو ہے نا 1 کروڑ نوکریاں کتنے لوگ انہوں نے نکالے. ابھی جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا وہ ہے 35,000 ایک ڈپارٹمنٹ سے انہوں سپریم کورٹ نے بحال کر دیا. اسی طرح آپ دیکھیں تو دینے کی بجائے وہ نکالنے جا رہے ہیں. ڈاکٹر جو ہے نا وہ کے پی کے میں آپ دیکھ لیں، یہ MTI ایکٹ کی وجہ سے وہ ڈاکٹر جو ہے وہ نوکری چھوڑ کے جا رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. اور ابھی اگر دیکھا جائے 3 سال سے اوپر کا عرصہ ہو چکا ہوا ہے، صورتحال آپ کو ساری پتہ ہے کہ کیا کچھ پیٹیاں نے جو بھی کہا کچھ بھی ہوا نہیں ہے. زرداری صاحب اور پھر میاں صاحب اور یہ وہ باہر سے ان کو لے کے آئیں گے، پیسہ آئے گا، حالات ٹھیک ہو جائیں گے، کچھ بھی ایسا نہیں ہوا. اب پھر سے بلدیاتی الیکشن بھی ہو رہے ہیں، فیز وائز ہو رہے ہیں. کے پی کے میں اس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، پنجاب میں بھی ہونے جا رہے ہیں، اور دیگر پھر پاکستان کے جو مختلف صوبوں میں بھی ہوں گے. اس کے بعد جنرل الیکشن بھی آ رہا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے دوبارہ سے خان صاحب کو اقتدار ملے گا یا نہیں؟ میرے خیال سے، اور جتنا میرا اپنا انالیسس ہے، ایسا پھر کبھی نہیں ہو سکتا کہ خان صاحب کو لوگوں مطلب عوام اتنی تنگ آ چکی ہے، اتنی تنگ آ چکی ہے. دیکھیے کے پی کے میں مولانا صاحب کو لوگوں نے ووٹ دیا ہے. مولانا صاحب کو اس لیے ووٹ دیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے نا وہ اس کے سخت مخالفت ہے. بالکل ایسے مخالف ہے. تو مخالف عوام اتنے تنگ آ چکی ہے کہ عمران خان صاحب کو وہ دکھ دینے کے لیے اس کو ووٹ دے رہے ہیں. انہوں نے عوام کو اتنا دکھ دیا ہے کہ لوگ رو رہے ہیں، اور اس کو مطلب اس کو تکلیف دینے کے لیے مولانا صاحب کو لوگوں نے ووٹ دیا ہے. اور رانا صاحب سب سے بڑی بات جو ہے نا عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں جو ہے نا خودکشی کر لوں گا اگر میں نے قرض لیا. تو آپ کو میں چند حقائق آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جب سے پاکستان بنا ہوا ہے
تو آٹے کی پी किलो 70 साल में 30 रुपये पर गई हुई थी। इसकी गवर्नमेंट आई तो सीधा 70 रुपये पी किलो पर गया। चीनी जो थी वो 50 रुपये पी किलो फरोख्त हो रही थी। जब खान साहब ने 3 महीनों के अंदर उसे 800 पर ले गया। इसी तरह अगर आप देखें तो जितनी भी अशिया खुर्दनोश है तो सारे जो है ना वो आसमान से उसकी कीमतें बातें कर रहे हैं। और सबसे आम बात जो खान साहब का विजन था, जो वो कह रहे थे कि खुदकशी कर लूँगा अगर कर्ज लिया, और पाकिस्तान जो है वो कभी किसी से भीख नहीं मांगेगा। आप देखिए ना, इन 70 सालों में पाकिस्तान बनने के बाद ये 25,000 अरब रुपए का कर्जा लिया गया था। जितने 70 साल सारी गवर्नमेंट इसमें जो मार्शल लॉज है, ये जो भी सियासी पार्टी जितने आई हैं उन्होंने, लेकिन खान साहब ने इन 3 सालों में 20,000 अरब का कर्जा ले लिया। वो उन्होंने 70 साल की कसर निकाल दी। और अभी ये कह रहे कि ये पिछली गवर्नमेंटों का करना है। मैं खान साहब से पूछना चाहता हूँ कि खान साहब, आप जो भी आप हालात ख़राब कर देते, कहते कि ये पिछले गवर्नमेंटों का नाम है, आपने 3 साल में क्या किया? बिल्कुल सही है। 3 साल में आपने कौन से डिपार्टमेंट को ट्रैक पर लाया? आपने मुल्क के लिए 3 साल में किया वो छोड़ो कि उन्होंने किया, आपने क्या? बिल्कुल सही हो गया जी। इज़हार नियाज़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सैयद इज़हारुल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी, और जमात इस्लामी का से इनका तल्लक है। हम बात कर रहे हैं इमरान खान साहब के हवाले से, और उनकी 3 साल जो कारकर्दगी है वो सारे लोग जानते हैं कि आज जितनी महंगाई हो चुकी है, खान साहब ने वो जो दावे किए थे कि बिजली की कीमतें कम होंगी, बिजली के बिल को जलाया गया था कीमतें कम करने के लिए, लेकिन आज आसमान पे पहुंची हुई कीमतें। 40-45 यूनिट का बिल जो है वो 4 से 5 हज़ार के करीब बन रहा है। और इसी तरह जो अशिया खुर्दनोश की बात कर रहे हैं वो भी डे बाय डे बढ़ती जा रही हैं। तो बल्दियाती इलेक्शन का रिजल्ट जिस तरह की अभी हम बात कर रहे थे वो भी आपने देखा KPK में, जो कि खान साहब का जहाँ पे 8वां साल इक़्तिदार का चल रहा है, कि 5 साल से कबल और 3 साल अब भी हो चुके हैं, वहाँ पे शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो ये एक अलार्मिंग सूरत हाल है PTI के लिए, PTI की गवर्नमेंट के लिए, उनके वज़रा के लिए, कि अवाम जो है इतनी तंग आ चुकी है। और इस तरह के हालात हैं कि दोबारा से अगर इलेक्शन जनरल होने जा रहे हैं 2 साल बाद, और बल्दियाती इलेक्शन भी होने जा रहे हैं, तो फिर टफ मुकाबला काफ़ी देखना पड़ेगा। और PTI जो है वो उनके वज़रा ख़ासतौर पे अवाम में जाते हुए खासे जो है वो घबराए भी दिखाई दे रहे हैं। इज़हार साहब हमारे साथ मौजूद हैं और जमात इस्लामी के हवाले से और उनके मंशूर के हवाले से भी जानेंगे। यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ आइएगा।